फ़र्ज़ करते हैं कि कायनात की तमाम चीज़ें हरकत करना बंद कर दें और उनमें कोई तब्दीली वाक़ई ना हो, तो क्या वक़्त आगे चलेगा? नहीं, वक़्त रुक जाएगा। क्यों? क्योंकि कायनात की किसी भी चीज़ में अगर हरकत ना हो तो गोया कायनात में कोई तब्दीली वाक़ई नहीं हो रही, और जब कोई तब्दीली ही वाक़ई ना हो तो वक़्त कैसा? अस्सलामु अलैकुम। वजूद की एक और एपिसोड के साथ मैं हूँ मोहम्मद आसिम अंसारी। नाज़रीन, पिछली कुछ एपिसोड्स में हमने खुदा के वजूद को बहुत अच्छी तरह से डिस्कस किया। हमने ये साबित किया कि खुदा के वजूद को मंतकी तौर पर, हतमी तौर पर साबित किया जा सकता है। हमने ये भी बताया कि खुदा की ज़ात वो ज़ात है कि जिसका कोई खालिक नहीं, यानी कि वो ज़ात हमेशा से और हमेशा रहेगी। इन अदर वर्ड्स, हमने ये भी साबित किया कि खुदा वक्त या ज़माने के तहत नहीं आता, यानी कि खुदा की कोई इब्तदा नहीं थी और खुदा की कोई इंतहा नहीं है। खुदा हमेशा से है और हमेशा रहेगा। नाज़रीन, इन सारे दलाइल के बावजूद हमें इस बात का इदराक है कि बहुत सारे लोगों के जहन में क्लैरिटी की कमी होगी। बहुत सारे लोग इस पूरी चीज़ को विजुअलाइज़ नहीं कर सकते और उन्हें ये बात हज़म करना थोड़ी मुश्किल है कि कोई भी चीज़, कोई भी ज़ात ज़माने से बाहर कैसे एग्ज़िस्ट कर सकती है। इसी हवाले से हमने सोचा कि इस एपिसोड को डेडिकेट करें इसी टॉपिक पर और इस बारे में डिस्कस करने की कोशिश करें, इस बात को समझाने की कोशिश करें कि कोई ज़ात वक्त के बाहर किस तरह एग्ज़िस्ट कर सकती है और हम ये बात क्यों मानते हैं कि खुदा ज़मान व मकान का पाबंद नहीं। हम ये कैसे कह सकते हैं कि खुदा ने ज़माने को तख्लीक किया जबकि हम यही नहीं समझ पा रहे कि ज़माना आखिर है क्या। तो आइए इस हवाले से बातचीत शुरू करते हैं। तो नाज़रीन, खुदा के वजूद की मार्फत के लिए और ये जानने के लिए कि खुदा कैसे ज़मान व मकान का पाबंद नहीं है, हमें कुछ कॉन्सेप्ट्स को समझना पड़ेगा। सबसे अहम कॉन्सेप्ट इस हवाले से है ज़माने का, टाइम का, वक्त का। हमें ये समझने की ज़रूरत है कि वक्त आखिर होता क्या है, ज़माना किसे कहते हैं। जब हम ये कॉन्सेप्ट सही से समझ लेंगे तो हमारे लिए इससे आगे इस मौजू को समझना आसान होगा। नाज़रीन, वक्त किसी भी दो हालतों के दरमियान तब्दीली का नाम है, या यूँ कह लीजिए कि उस तब्दीली को मेजर करने का नाम है। यानी कि अगर हम ये देखते हैं कि एक शख्स पैदा हुआ और फिर वो बड़ा हुआ, हम कहते हैं कि इसके बचपन का ज़माना गुज़र गया और अब जवानी का ज़माना शुरू। इसी तरह उसका बुढ़ापे का ज़माना भी आता है। तो गोया हमने ये देखा कि इसकी दो हालतों के दरमियान जो तब्दीली हुई, ये किस अरसे में हुई और इसको हमने वक्त का नाम दिया। इसी तरह दीगर चीज़ें हैं दुनिया की जिनमें जब जब तब्दीली होती है हम उसको किसी न किसी यूनिट ऑफ टाइम से गर्दानते हैं। अब अगली इम्पॉर्टेंट डिस्कशन इस बात पे होनी चाहिए कि यूनिट्स ऑफ टाइम कैसे बने, या वक्त की इकाइयाँ आखिर आई कहाँ से। तो नाज़रीन, हमारे यहाँ वक्त की दो बुनियादी इकाइयाँ हैं, दो फंडामेंटल यूनिट्स ऑफ टाइम हैं, जिनमें से एक है डे या दिन और दूसरा है साल या ईयर। इनमें से दिन तो हमने मेजर किया ज़मीन की हरकत से, या यूँ कह लीजिए कि ज़मीन जिस जिस कदर वक्त में अपने गिर्द एक पूरा चक्कर लगाती है उसको हम एक दिन कहते हैं। फिर हमने इसको मज़ीद तोड़ा 24 घंटों में, घंटों को तोड़ा मिनट्स में और फिर सेकंड्स में, अपनी सहूलत के एतबार से। इसी तरह हमने एक वक्त मेजर किया कि जिस वक्त में ज़मीन सूरज के गिर्द एक पूरा चक्कर लगा लेती है और इसको हमने कहा कि ये एक साल है। फिर हमने इसको तकसीम किया 12 से और 12 महीने निकाल लिए। इसी तरह हमने अपनी सहूलत के हिसाब से इसको मज़ीद तकसीम दर तकसीम किया और अपने रोज़मर्रा के मामलात में इसके ज़रिए हम टाइम को मेजर करने लगे। अब यहाँ पे हमें अंदाज़ा होता है कि ये किस कदर अहम है कि हम किसी एक चीज़ को बुनियाद बनाएं जिसमें कोई तब्दीली वाक़ई होती हो। क्योंकि अगर हम किसी ऐसी चीज़ को बुनियाद ना बनाएं तो हमारे लिए वक्त का तयन बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर हम थोड़ी देर के लिए फ़र्ज़ कर लें कि ज़मीन ये हरकत करना बंद कर देती है, तो फिर हम वक्त का तयन कैसे करेंगे? फिर हम मजबूरी में किसी ऐसी चीज़ की तरफ जाएंगे जिसमें कोई और तब्दीली वाक़ई होती हो, और फिर उस तब्दीली को मेजर करेंगे और फिर कहेंगे कि यहाँ से वक्त हम शुरू करते हैं मेजर करना।
اگر ہم اس ہائپوتھیسس کو تھوڑا اور آگے بڑھائیں اور یہ کہیں کہ فرض کرتے ہیں کہ کائنات کی تمام چیزیں حرکت کرنا بند کر دیں اور ان میں کوئی تبدیلی واقع نہ ہو، تو کیا وقت آگے چلے گا؟ نہیں، وقت رک جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ کائنات کی کسی بھی چیز میں اگر حرکت نہ ہو تو گویا کائنات میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہو رہی، اور جب کوئی تبدیلی ہی واقع نہ ہو تو وقت کیسا؟ تو یہاں ہمیں ایک بات سمجھ میں آئی کہ اگر چیز میں کوئی تبدیلی نہ ہو تو وقت اس پر اثر انداز نہیں ہوتا۔ اس کی مثال ہم دے سکتے ہیں ایک چٹان سے۔ حالانکہ یہ دنیاوی مثال ہے، لیکن سمجھنے کے لیے اس میں ایک بہت اہم نقطہ ہے، یہ کہ ہم درختوں کو دیکھتے ہیں، اپنے گھروں کو دیکھتے ہیں، اور پودوں کو دیکھتے ہیں، جانوروں کو دیکھتے ہیں، انسانوں کو دیکھتے ہیں، ان سب کا وقت گزرنے کا اپنا اپنا انداز ہے۔ لیکن ہم اگر ایک چٹان کو دیکھیں جو ایک جگہ موجود ہے، اس کو ہزاروں سال لگتے ہیں تھوڑی سی تبدیلی لانے کے لیے، تو اگر آپ چٹان کے پرسپیکٹو سے دیکھیں تو اس کے لیے وقت نہیں گزرتا۔ چٹان وقت سے بہت حد تک بے نیاز ہو گئی ہوتی ہے، کیونکہ وقت اس پہ بہت کم اثر انداز ہوتا ہے۔ تو اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ وقت کا گزرنا ہر ایک کے لیے ایک جیسا نہیں ہوتا، ڈیپینڈ اس پر کرتا ہے کہ اس چیز میں تبدیلی کتنی واقع ہوتی ہے۔ جب ہم خالق کا تذکرہ کرتے ہیں تو یہاں یہ بات ہمیں ذہن نشین کر لینی چاہیے، ہم ایک ایسے خالق کی بات کر رہے ہیں جس پر کسی قسم کی کوئی تبدیلی اثر انداز نہیں ہوتی، اس کی ذات میں ذرہ برابر کوئی فرق نہیں آتا، وہ جیسا ہمیشہ سے تھا ویسا ہی ہمیشہ رہے گا، اور اس کی ذات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ بے نیاز ہے، یعنی کہ مخلوقات کے تمام تر معاملات کا اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ یوں کہہ لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس تمام کارخانہ قدرت سے بے نیاز ہے، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ وہ زمانے کے تحت نہیں ہے، زمانہ اس پہ اثر نہیں کرتا۔ اگر ہم اس کو ایک اور عام روزمرہ کی زبان میں سمجھنا چاہیں تو ایک اور مثال یہاں بہت کام آ سکتی ہے۔ ہم سب نے فیس بک استعمال کیا ہے اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بھی یوز کیے ہیں، ہمیں اس میں بھی ایک نقطہ بہت اہم نظر آ سکتا ہے اگر ہم چاہیں اس کو سمجھنا، تو وہ یہ کہ فیس بک کی ٹائم لائن آپ نے دیکھی ہوگی، اس ٹائم لائن پہ مختلف اوقات میں مختلف پوسٹ لگی ہوتی ہیں۔ اگر ہم ذرا امیجن کریں کہ ہم فیس بک کی یونیورس میں رہتے ہیں اور ہم اس ٹائم لائن میں چلنا چاہتے ہیں، کسی پوسٹ تک پہنچنا چاہتے ہیں، تو ہمیں 2 سال بعد والی پوسٹ کے لیے پورا نیچے سے اوپر تک آنا پڑے گا، اور ہم پھر اسی طرح اس ٹائم لائن میں آگے چلتے چلے جائیں گے۔ لیکن وہ شخص جس نے وہ پوسٹ کی ہے وہ اس ٹائم لائن کا پابند نہیں ہے، وہ جب چاہے ایک بہت پرانی پوسٹ کو اٹھا کے ڈیلیٹ کر سکتا ہے، نئی پوسٹ کریٹ کر سکتا ہے، اور اگر کل کو پلیٹ فارم اجازت دے تو وہ فیوچر میں بھی پوسٹ کر سکتا ہے، اور وہ پاسٹ میں بھی جا کے پوسٹ ڈیٹڈ پوسٹ کر سکتا ہے۔ تو اس سے ہمیں ایک بات ضرور سمجھ میں آتی ہے کہ خالق کا تخلیق کی ٹائم لائن کا پابند ہونا ضروری نہیں، خالق تخلیق کی ٹائم لائن سے باہر ہی ایگزسٹ کرے گا، کیونکہ اگر وہ ٹائم لائن کے اندر ایگزسٹ کرے گا تو پھر وہ خالق نہیں رہے گا۔ یعنی کہ اگر ہم کسی پیج کو خالق بولنے کی کوشش کریں تو وہ اس بات پر جو ہے ہماری بات غلط ثابت ہو جائے گی کہ وہ تو خود اس یونیورس کے تحت آتا ہے۔ ناظرین، یہاں پر یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ جتنی بھی مثالیں ہم نے اس ایپیسوڈ میں دیں یا اس سے پچھلی ایپیسوڈ میں دیں، وہ ساری مثالیں دنیاوی مثالیں ہیں۔ کوئی بھی اگر اس مثال کو مکمل طور پہ خالق پر اطلاق کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ نہیں کر پائے گا، کیونکہ دنیاوی مثالیں دنیا کے لیے ہی ہوتی ہیں، اور یہ مثالیں صرف اس لیے ہیں تاکہ آپ کو چند بنیادی نکات کے بارے میں آگاہی ہو اور کچھ اہم معاملات کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ امید ہے کہ اس ایکسپلینیشن سے ہمیں فائدہ ہوگا اور لوگوں کے ذہن سے مزید کنفیوژنز دور ہوں گی۔ ناظرین، آئندہ ایپیسوڈز میں ہم اس ٹاپک پر مزید بات کریں گے، مزید مثالیں دیں گے اور مزید کنفیوژنز کو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہمیں یہ بات بھی ذہن نشین رکھنی ہے کہ یہ ٹاپک 3-4 ایپیسوڈز میں مکمل ہونے والا نہیں ہے، لیکن وقت کی کمی کے باعث ہمیں اس کو مختصراً بیان کرنا پڑ رہا ہے۔
آپ اپنے کامنٹس میں ہمیں ضرور آگاہ کریں کہ ہمیں کس ٹاپک پر، کس پوائنٹ پر، کس نقطے پر زیادہ بات کرنے کی ضرورت ہے، اور ہم آپ کی خواہشات کا احترام کریں گے۔ وجود کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا۔ السلام علیکم۔